विरासत में उसे 5,18,400 तिलाई सिक्के मिले। ये सिक्के कुल असासा थे, लेकिन जब उसे असासे का एहसास हुआ तो उस वक्त तक 86,400 सिक्के जाया हो चुके थे और 4,32,000 बाकी थे। उसने फैसला किया वो बाकी सिक्के महफूज रखेगा, मगर सवाल ये था वो ये सिक्के कहाँ महफूज रख सकता है। मौलवी साहब ने मशवरा दिया, आप ये सिक्के मस्जिद के सहन में दफन कर दें, ये महफूज भी रहेंगे, ये आपके मरने के बाद भी आप और आपकी आला औलाद के काम आएंगे। बात उसके दिल को लगी। उसने मस्जिद के सहन में गड्ढा खोदा और सोने के 43,200 सिक्के इस गड्ढे में दबा दिए। वो इस अच्छी सरमायाकारी पर खुश था, लेकिन ये खुशी ज्यादा देर कायम न रह सकी। वो चंद दिन बाद मुस्तरिब हो गया। मोहल्ले की दूसरी मस्जिदों और इमामों ने उसे यकीन दिला दिया, तुमने गलत मस्जिद का इंतखाब किया, तुम्हारा सरमाया जाया हो जाएगा। तुम इस मस्जिद को खैरबाद कहो और बाकी सरमाया हमारे मदरसे हमारी मस्जिद में दफन कर दो, तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों सवर जाएंगी। वो कंफ्यूज हो गया। उसने इस कंफ्यूजन में एक दिन अपनी संदूकची निकाली और सर पीट लिया। उसकी संदूकची वाकई खाली थी। उसके सोने के 43,200 सिक्के गायब हो चुके थे। वो खाली संदूकची लेकर भागा और सीधा बाजार चला गया। उसने अब बाकी सरमाया बाजार के महाजनों के पास रखने का फैसला किया। ये महाजन सरमाया लेते थे, 5 साल अपने पास रखते थे और 5 साल बाद असल जर के साथ सूद की किस्तें अदा करने लगते थे। ये अच्छी और महफूज सरमायाकारी थी। आप पैसा लगाएं और 5 साल बाद पैसा रिटर्न के साथ वापस लेना शुरू कर दें। उसने अपने 43,200 सिक्के बाजार के महाजनों के पास रखवा दिए। वो रोज महाजन के पास जाता, सारा दिन उसके पास बैठा रहता, सरमाए के महफूज होने का यकीन करता और शाम को वापस आ जाता। ये रूटीन 5 साल जारी रही। वो अब मुतमईन था। 5 साल पूरे हुए। वो महाजन के पास गया और सरमाए की वापसी का मुतालबा कर दिया। महाजन ने अफसोस से जवाब दिया, भाई आपका सरमाया महफूज है, लेकिन बाजार मंदी का शिकार है। हम आपको फौरी तौर पर रुपया वापस नहीं कर सकते, आपको इंतजार करना पड़ेगा। उसके दिल को धचका लगा। वो परेशान हो गया, लेकिन मायूस न हुआ। उसने सरमाए की वापसी के लिए महाजन की दुकान के फेरे लगाना शुरू कर दिए। वो रोज सुबह आता और शाम को नाकाम वापस चला जाता। ये सिलसिला 5 साल जारी रहा। महाजन के पास उसके 43,200 सिक्के पड़े थे, जबकि उसने 43,200 सिक्के महाजन के दफ्तर आने और वापस जाने में सर्फ कर दिए। आखिर आने जाने में किराया भी खर्च होता है, इंसान को खाना पीना भी पड़ता है और चाय पानी का खर्चा भी होता है। उसने एक दिन बैठकर हिसाब किया तो पता चला वो अब तक कुल 2,16,000 तलाई सिक्के जाया कर चुका है। वो काफी अफसोस मलने लगा, लेकिन फिर उसे महसूस हुआ वो नुकसान के बावजूद अभी दिवालिया नहीं हुआ। वो अब भी 3,02,400 सिक्कों का मालिक है। ये अगर अच्छी सरमायाकारी करे तो इसका बाकी सरमाया भी महफूज हो जाएगा और इसका नुकसान भी पूरा हो जाएगा। वो उठा, नुकसान का स्यापा बंद किया और महफूज सरमायाकारी के मौके तलाश करने लगा। वो तलाश करता रहा यहाँ तक कि उसे मालूम हुआ शहर में नया माल खुला है। माल में सरमायाकारी की मशीनें मिलती हैं। आप मशीन में एक सिक्का डालते हैं और ये मशीन 2-2, 3-3 और 4-4 सिक्के बनाकर बाहर निकाल देती है और यूं आप थोड़ा सरमाया लगाकर रईस हो जाते हैं। वो माल में चला गया। माल में वाकई मशीनें मौजूद थीं। उसने एक खूबसूरत और नाजुक मशीन खरीद ली। मशीन पर लिखा था, आप रोजाना सिर्फ 24 सिक्के डाल सकते हैं। आपको 25वां सिक्का डालने के लिए अगले दिन का इंतजार करना होगा। वो खुश हो गया क्योंकि ये मशीन दिन में सिर्फ 24 सिक्के खाती थी और ये सरमायाकारी उसे सूट करती थी। उसने बिस्मिल्लाह पढ़कर मशीन में सिक्का डाला और 4 सिक्के निकलने का इंतजार करने लगा। मशीन से 4 सिक्के न निकले। उसने अगला सिक्का डाला, वो सिक्का भी जाया हो गया। वो 3 दिन तक मशीन में सिक्के डालता रहा, लेकिन मशीन से सिक्के ना निकले। वो दुकानदार के पास चला गया। दुकानदार ने शिकायत सुनी और मुस्कुराकर जवाब दिया, जनाब आप बेसब्रे ना हो, मशीन से सिक्के जरूर निकलेंगे। मैं खुद ये मशीन इस्तेमाल कर रहा हूँ। मुझे शुरू में 6 महीने इंतजार करना पड़ा,
لیکن بالآخر مشین سے سکے نکلے. آپ تاولے نہ ہوں, آپ ضرور کامیاب ہوں گے. وہ دکاندار کی بات پر یقین نہیں کرنا چاہتا تھا, لیکن دوسرے گاہکوں نے بھی دکاندار کی تائید کر دی. ان سب کا کہنا تھا مشین بالآخر کام کرتی ہے. وہ گھر واپس آ گیا اور دوبارہ مشین میں سکے ڈالنا شروع کر دیے. وہ سکے ڈالتا رہا لیکن مشین سے سکے نہ نکلے. اس نے ایک دن حساب کیا تو پتا چلا وہ اب تک مشین میں 86,400 سکے ڈال چکا ہے اور اس کی وراثت اب 2,16,000 سکے رہ گئی ہے. وہ سخت پریشان ہو گیا اور مختلف ماہرین سے مشورے کرنے لگا. ماہرین نے اسے مشورہ دیا, تم مشین تبدیل کر لو, دکان میں اور بھی مشینیں موجود ہیں, تم ان پر ٹرائی کیوں نہیں کرتے. وہ بھاگتا ہوا دکان پر گیا اور ایک اور مشین خرید لی. یہ مشین جدید بھی تھی, ہلکی بھی اور گارنٹی یافتہ بھی. اس نے لمبا سانس لیا اور نئی مشین میں سکے ڈالنا شروع کر دیے, لیکن نتیجہ وہی نکلا. یہ مشین بھی اس کے سکے کھا گئی. وہ تیسری بار دکان پر گیا, ایک اور مشین خرید لایا. وہ اس مشین کے بارے میں بھی مطمئن تھا. وہ کیوں مطمئن نہ ہوتا, پورا ملک اس مشین کی تعریفیں کر رہا تھا. اس نے اس مشین میں بھی سکے ڈالے, لیکن شاید اس کی قسمت خراب تھی. وہ مشین بھی اس کے سکے کھا گئی. وہ اب شدید مالیاتی بحران کا شکار ہو گیا. وہ اب دیوالیہ ہونے کے قریب تھا. وہ پریشان تھا. پریشانی کے عالم میں اسے کسی نے بتایا سرمایہ کاری کا بہترین طریقہ بہرحال مسجد کا صحن ہی تھا. تو مگر مسجد میں دفن خزانے کے سرانے بیٹھے رہتے تو آج تم سے زیادہ مطمئن اور امیر شخص کوئی نہ ہوتا. اس نے کفے افسوس ملا اور باقی سکے لے کر دوبارہ مسجد چلا گیا. امام صاحب نے دل کھول کر اس کی مذمت کی, لیکن پھر اسے صحن میں باقی وراثت دفن کرنے کی اجازت دے دی. اس نے تھیلی کے سارے سکے مسجد کے صحن میں دفن کر دیے. اس بار اسے یقین تھا اس کی یہ سرمایہ کاری ضائع نہیں ہوگی, لیکن یہ یقین بھی غلط ثابت ہوا. وہ دوبارہ اسی مخمصے کا شکار ہو گیا. کیا میں نے درست مسجد کا انتخاب کیا؟ اس کا مخمصہ درست تھا, کیونکہ اس کی مسجد کے گرد درجنوں مسجدیں تھی اور ان تمام مسجدوں سے روزانہ زیادہ منافع کے اعلانات ہوتے تھے. لوگ اسے اس کی مسجد کے بارے میں شکوک و شبہات میں بھی مبتلا کرتے رہتے تھے. وہ پریشان تھا, لیکن اس کے پاس اب کوئی آپشن نہیں تھا. وہ اپنا سارا سرمایہ مسجد میں دفن کر چکا تھا. مگر پھر اس نے ایک دن اپنا سرمایہ چیک کرنے کا فیصلہ کیا. وہ صحن میں گیا, پھاوڑا اٹھایا, اپنا خزانہ نکالا, صندوقچی کا دروازہ کھولا اور اس کے دل کو خوفناک دھچکا لگا. یہ صندوقچی بھی خالی تھی. اس کی ساری وراثت ضائع ہو چکی تھی. اس نے صندوقچی باہر رکھی اور گڑھے میں چھلانگ لگا دی. وہ مسجد کے صحن میں دفن ہو گیا. وہ شخص کون تھا؟ وہ شخص کوئی اور نہیں تھا, وہ آپ اور میں ہیں. ہمیں 60 سال کی عمری زندگی ملتی ہے. یہ 60 سال ایک ایک گھنٹے پر محیط ہوتے ہیں. ہم اگر ہر گھنٹے کو سونے کا ایک سکہ سمجھ لیں تو ہمارے پاس روزانہ 24 سکے ہوتے ہیں. ہم ان 24 سکوں کو مہینے کے 30 دنوں اور ان 30 دنوں کو سال کے 12 ماہ اور ان سالوں کو 60 سال سے ضرب دیں تو 5,16,400 سکے ہماری کل وراثت بنتے ہیں. یہ سکے ہمارا کل اثاثہ ہوتے ہیں. ہم یہ اثاثہ زندگی اور بعد از مرگ زندگی پر خرچ کرتے ہیں. یہ سرمایہ ہماری کل سرمایہ کاری ہوتی ہے. مگر ہم بدقسمتی سے یہ سارے سکے کنفیوژن کی نظر کر دیتے ہیں. ہمیں زندگی کے ابتدائی 10 برسوں تک وقت کی قیمت کا احساس نہیں ہوتا. یوں ہمارے 86,400 سکے ضائع ہو جاتے ہیں. ہمیں جب وقت کا احساس ہوتا ہے تو ہم دینی اور دنیاوی تعلیم میں کنفیوز ہو جاتے ہیں. ہم 5 سال مدرسے اور 5 سال کالج میں ضائع کرتے ہیں. ہم وہاں سے بھاگ کر جاب میں پناہ لیتے ہیں. ہم وہاں بھی خالی ہاتھ رہتے ہیں. ہم پھر سکے کھانے والی مشینیں خریدنے لگتے ہیں. ایک مشین فیملی ہوتی ہے. ہمیں لوگ بتاتے ہیں آپ مشین میں ایک سکہ ڈالو گے تو یہ مشین 3-4 سکے نکالے گی. ہم سکے ڈالتے جاتے ہیں, مشین سکے کھاتی جاتی ہے, مگر ریٹرن میں کچھ نہیں نکلتا. ہم پھر مصروفیت کی مشین لے آتے ہیں. ہم اپنے دن رات اپنے کام اپنے مشن کو دینے لگتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں ہماری مشین ایک کے بدلے 3-4 سکے نکالے گی, لیکن یہ مشین بھی ہمارے سکے کھا جاتی ہے. ہم پھر معاشرے, دوستوں اور نظام کی مشین لے آتے ہیں, لیکن یہ مشینیں بھی ہمارے سکے کھا جاتی ہیں. یہاں تک کہ ہم بیزار اور مایوس ہو کر عمر عزیز کا باقی حصہ مذہب کو دے دیتے ہیں. مگر ہم وہاں بھی کنفیوز ہو جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں یقین نہیں ہوتا ہم جس مذہب, جس فرقے اور جس امام کو مان رہے ہیں وہ ٹھیک ہے یا غلط, اور یوں ہم عمر عزیز کا آخری سکہ بھی ضائع کر دیتے ہیں. آپ اگر کسی دن میری طرح دھوپ یا سائے میں بیٹھ کر زندگی کے بارے میں غور کریں
تو آپ کو بھی یقین آ جائے گا انسان کا سب سے بڑا مسئلہ کنفیوژن ہے، اور یہ بیچارہ یہ مسئلہ حل کرتا کرتا دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ یہ زندگی میں کوئی ایسی مشین تلاش نہیں کر پاتا جو اس کے سکے دگنے کر دے۔ زندگی رائے گاں ہے اور یہ رائے گاں ہی چلی جاتی ہے۔